حکومت کی ہدایت پر صوبہ بھر کی طرح ضلع گجرات میں بھی ہفتہ شان رحمت العالمین کی تقریبات جاری اور ساری ہیں۔ اس سلسلہ میں لالہ موسیٰ میں بھی سرکاری اور نیم سرکاری سطح پر ہفتہ شان رحمت العالمین انتہائی عقیدت اور جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز چیف آفیسر میونسپل کمیٹی لالہ موسیٰ چودھری تنویر عباس گجر کی ہدایات پر کوارڈینیٹر بلدیہ شبیر احمد بٹی کی زیر صدارت اور سینئر کلرک طارق حسین مرزا کی زیر نگرانی بلدیہ آفس سے جی ٹی روڈ اسٹیشن چوک تک شان رسالت ریلی نکالی گئی، جس میں میونسپل انتظامیہ کے علاوہ شہریوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ شان رسالت ریلی میں چیف ایڈیٹر یاسین بٹ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نبی کریم کے اسوہ حسنہ پر عمل کر کے زندگی گزارنا دنیا و آخرت میں کامیابی کا ذریعہ ہے۔ انہوں نے کہا دشمنان اسلام جو آپ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کر رہے ہیں، ہمیں ان کے مقابلے میں خود کو محفوظ بنانے کے لیے اپنے کردار اور عمل کو ایسا بنانا ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے عین مطابق ہو، اور محمد آزادی رائے کا حق حاصل ہے، لیکن ہم اظہار رائے کی آڑ میں شان میں گستاخی نہیں کرنے دیں گے۔ شان رسالت ریلی میں وائس چیئرمین پریس کلب لالہ موسیٰ، ندیم ملا بٹ، سینئر کلرک حاجی انصر، ٹیکس سپرڈنٹ غلام دستگیر بٹ، پی اے ٹو آفیسر مرزا عمران شریف، انفورسمنٹ سٹاف مرزا جہانگیر تجاوزات، سٹاف چودھری عدنان اسلم، سینٹری سپروائزر مرزا واجد حسین، سینئر کلرک چودھری زاہدہ عارف، ٹیکس کلرک وسیم افضل، شکیل عمر فاروق بٹ، واٹر سپلائی کلرک نبیل بٹ اور دیگر ملازمین کے علاوہ شہریوں نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی۔